अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में क्या क्या है, आप सबसे पहले ये मुलाहिज़ा करें। आज का मौजू है तिब्बी रिसर्च। तिब्बी यूनानी कितनी कदीम है, इसकी तरवीज कैसे हुई, 3000 साल पहले का फ़लसफ़ा क्या था जो कि आज भी राइज है। तिब्बी यूनानी का इलाज क्या है, असूल इलाज क्या है, असूल तशख़ीस क्या है। मैं हूँ हकीम राना मोहम्मद असगर सुल्तानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तिब्ब जदीद। सेहत की दुनिया में यूनानी तिब का एक बहुत बड़ा नाम है। अगर आप भी इसमें शामिल होना चाहते हैं तो इस लाल निशान को टच करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बेल आइकन को हल्का सा पुश कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तिब्बे यूनानी के बारे में बता दूं कि 3000 साल पुरानी है। इसका असल दजला और फुरात है। ये दजला और फुरात में पैदा हुई, जिसको हम मेसोपोटामिया भी कहते हैं। मिस्र के कल्चर ने इसकी परवरिश की। यूनान ने इसको साइंटिफिक अहमियत दी। ईरान से यूरोप में पहुंची और यूरोप ने इसका भरपूर फ़ायदा उठाया और वहाँ से होती हुई ये हिंदुस्तान आई और हिंदुस्तान में रच बस गई। और आज भी यूनानी पैथी हिंदुस्तान में बहुत मकबूल है। और वहाँ से निकलकर ये चाइना, नेपाल, मिडल ईस्ट, श्रीलंका, बांग्लादेश और यूरोप में फैली और वहाँ आज भी यूनानी तिब के मुताबिक इलाज हो रहा है। यूनानी तिब के बारे में अगर मुख्तसर से बात करें तो सिर्फ इतनी बात करेंगे, हालांकि बात बहुत लंबी करना थी लेकिन मुख्तसर करेंगे। इसमें बात करेंगे कि हम लोग जो यूनानी तिब में इलाज करते हैं वो इलाज मरीज़ के मिजाज और माहियत को देख कर करते हैं। और यूनानी तिब ने हमें जो फ़लसफ़ा दिया है वो ये है कि कुल कायनात 4 चीज़ों से मिलकर बनी है और वो 4 चीज़ें हैं आग, पानी, मिट्टी और हवा। इन्हीं 4 चीज़ों से इंसान बना है। इसको हम अनासिर कहते हैं। हाली रहमतुल्लाह अलैह ने इस पर एक शेर कहा था, ज़िंदगी क्या है कि अनासिर में ज़हूर तरतीब, ज़िंदगी क्या है कि अनासिर में ज़हूर तरतीब, और मौत क्या है नज़ा का परेशान होना। यूनानी पैथी की जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि ये न सिर्फ बदन इंसानी की बात करती है बल्कि पूरे आलम की बात करती है। यूनानी पैथी न सिर्फ इंसान के बदन की बात करती है बल्कि ये इंसान के मिजाज के साथ साथ खाने की बात करती है, मौसम की भी बात करती है, मौसम के मिजाज की बात करती है, ये रहने सहने और इंसान के साथ जो जो चीज़ें जुड़ी हुई हैं इनकी भी बात करती है। और उस मिजाज की हैसियत से हम लोगों का इलाज करते हैं जो हमें तिब्बे यूनानी बताती है। हमारी फ़िलासफ़ी जो 3000 साल पहले अतिब्बा ने, तिब्बे यूनानी के माहिरीन ने जो तिब्बे यूनानी की फ़िलासफ़ी दी थी, इस पे उन्होंने एक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से एक चीज़ बताई। उन्होंने कहा कि इंसान को अगर सेहतमंद रहना है इंसान को अगर सेहतमंद रहना है और इंसान को सेहत चाहिए, इसके लिए वो 6 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं जिनको अरबी में असबाब सित्ता ज़रूरिया कहते हैं। वो 6 चीज़ें ये हैं: हवा का साफ़ होना, माकूल व मशरूब का ठीक होना, खाना और पानी अगर सही है तो सेहत ठीक रहेगी, हरकत व सुकून बदनी अगर ठीक है तो बीमारी पैदा नहीं होगी, इसी तरह दिमागी सुकून है तो बीमारी पैदा नहीं होगी। जबकि आजकल डिप्रेशन का मर्ज़ बहुत ज़्यादा आम हो रहा है, जिसका मतलब है कि हमें दिमागी सुकून नहीं है। दिमागी सुकून खालिसतन सिर्फ अल्लाह ताला की याद में है। इसी तरह सोना और जागना, आजकल दुनिया में सबसे ज़्यादा बीमारियां जिस वजह से पैदा हो रही हैं वो वजह है कि टाइम पे ना सोना और टाइम पे ना उठना। अगर सोना और उठना ठीक होगा तो बीमारी पैदा नहीं होगी। और आप ये जान सकते हैं कि कदीम ज़माने के हालात में अगर आप पढ़ें, तारीख़ उठाएं, पढ़ें तो पता चलेगा कि इतने अमराज नहीं थे।
موتیں واقع اس وقت بھی ہوتی تھی، لیکن وہ نیچرل ڈیتھ ہوتی تھی، قدرتی موت ہوتی تھی، نہ کہ ہارٹ اٹیک ہوتے تھے، فالج کا اٹیک ہوتا تھا، نہ کہ برین ہیمریج ہوتا تھا۔ اس طرح کی بیماریاں اس وقت میں نہ ہونے کی وجہ ان لوگوں کا معمول تھا۔ اگر ہمارا معمول بھی ٹھیک ہوگا تو ہم ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ اور چھٹا ہے استفراغ و احتباس، کیا کھایا کیا بچایا۔ اس نظام کا ٹھیک ہونا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر نظام ٹھیک ہوگا تو ہمیں کوئی بیماری لاحق نہیں ہو سکے گی۔ 3000 سال پہلے ہمارے انسسٹر نے جو بات کی تھی، آج تک دنیا کی کوئی بھی پیتھی، کوئی بھی فلسفی، کوئی بھی سائنس اس کا انکار نہیں کرتی۔ آج بھی ہر آدمی یہی کہتا ہے کہ اگر ہوا صاف ہو، ٹائم پہ کھانا پینا صحیح اور صاف ستھرا ہو، حرکت سکون بدنی مناسب ہو، دماغی سکون ہو جو سب سے زیادہ اللہ کی یاد میں ملتا ہے، اور نظام ٹھیک ہو تو کوئی بیماری قریب نہیں آ سکتی۔ اور جب یہ صحت جاتی ہے تو بیماری آتی ہے۔ تو ہم طب یونانی میں اس کا علاج کرتے ہیں۔ طب یونانی میں علاج کرنے کے 4 طریقے ہیں۔ نمبر 1، علاج بالغذا، یعنی کھانے سے اپنی خوراک کو مناسب اور ٹھیک کر کے ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ ایسی چیزیں جو ہم خوراک میں کھاتے ہیں انہی چیزوں سے ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے استاد محترم نے ایک مریض کو مسور کی دال ابال کر اس کا پانی پینے کا مشورہ دیا تھا، اور وہ مریض الحمدللہ ٹھیک ہو گیا تھا۔ یہ بہت کامیاب اور مزیدار طریقہ علاج ہے، جس میں مریض مطمئن ہو تو بہت جلد صحت یاب ہو جاتا ہے، اور اسے کڑوے کسیلے شربت اور دوائیں بھی کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اس کے بعد پھر آتا ہے علاج بالدوا۔ جب دوا سے بھی کام نہ چلے تو اس کے بعد سرجری آتی ہے۔ ایلوپیتھی نے سرجری میں بہت کامیابی کے ساتھ ترقی کی ہے، اور یونانی طب میں بھی سرجری ہے جسے ہم ریجمنٹل تھراپی کہتے ہیں، جس پر نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں کام ہو رہا ہے۔ یہ ایک سب سے بڑی جو بات ہے کہنے کی، وہ یہ ہے کہ آج کے زمانے میں یونانی طب کے ساتھ ایک ڈرا بیک ہوا ہے کہ ہم علاج بالتدبیر یعنی ریجمنٹل تھراپی میں صرف یہ مانتے ہیں کہ حجامہ ہی ایک علاج ہے ریجمنٹل تھراپی میں، جبکہ ریجمنٹل تھراپی کی کتابوں میں 36 قسم کی تھراپی لکھی ہوئی ہیں۔ جو سب سے خاص ہے وہ ہے حمام۔ حمام کا مطلب ہے، زمانہ قدیم میں ایسے ہوتا تھا کہ مریض کو پہلے ایک کمرے میں غسل دیا جاتا، پھر دوسرے میں، پھر تیسرے کمرے میں غسل دیا جاتا۔ وہ حمام کی شکل تو نہیں رہی، اس کی جگہ اب ڈرائی باتھ اور سٹیم باتھ آ گئے ہیں۔ دوسری جو مین تھراپی ہے ریجمنٹل تھراپی میں، وہ ہے نتول۔ نتول کا مطلب ہے دھارنا۔ دھارنا سب نے سنا ہوگا، کبھی پانی کا دھارنا، کبھی ادھر دھارنا، کبھی ادھر دھارنا۔ اب کیا ہوتا ہے، پہلے یہ تھا کہ ایک برتن میں ادویہ لے کر مریض کو دواؤں سے دھارا جاتا تھا۔ تیسری اہم تھراپی ہے جس کو ہم مساج کہتے ہیں۔ مساج ایک بہت ہی مشہور عام تھراپی ہے جو کہ آج کل بھی بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے، اور لوگ اس کے بارے میں بخوبی واقف ہیں۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے حجامہ کا۔ حجامہ 2 طرح سے ہوتا ہے، ایک ڈرائی ہوتا ہے، ایک ویٹ ہوتا ہے۔ حجامہ کے بارے میں حدیث شریف میں بھی آتا ہے، اور بڑی مشہور حدیثیں ہیں اس کے بارے میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حجامہ کروایا تھا۔ تو اس طرح حجامہ سنت ہو گیا، اور کہتے ہیں کہ زندگی میں ایک بار حجامہ ضرور کرانا چاہیے۔ آخر میں ہم بات کریں گے لیچ تھراپی کی۔ لیچ تھراپی میں جونک سے علاج کیا جاتا ہے۔ پرانی سے پرانی بیماری، پرانے سے پرانے زخم جہاں سے مادہ نکل نہیں پاتا، وہاں لیچ لگا کر خون کو جذب کیا جاتا ہے۔ بہت کامیاب ہے، اور اس کے بعد فسد ہے جو تقریباً ختم ہو چکا ہے، اب حکمہ حضرات کی وجہ سے پھر دوبارہ شروع ہو رہا ہے۔ امید ہے کہ آج آپ کو یہ میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ یہ بیسک انفارمیشن تھی طب کے بارے میں۔ انشاءاللہ
میں نیکسٹ لیکچر میں طب اور میڈیکل سائنس کا ڈفرینس لے کر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.